सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस बाकायदगी के साथ मिल सकें। हुक्म दे के देख ले, आसमां ने कहा, जबर करके देख ले। मुसलमानों के हाथों मेरा हाविंद कत्ल हुआ, मेरे 2 भाई कत्ल हुए, मेरा घर जला दिया गया। तू भी इस लड़ाई में शामिल था। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मेरे हाविंद या भाइयों का कातिल तू ही हो सकता है, अबू जुबैर ने कहा। तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि तेरे हाविंद और भाइयों के हाथों मेरे कितने ही साथी जख्मी और कत्ल हुए हों। ये लड़ाई थी आसमां, दोनों तरफ के आदमियों को जख्मी और कत्ल होना ही था। अगर तेरा हाविंद और कबीले के सरदार वगैरह धोखा ना देते तो आज तू मेरे घर में लौंडी ना होती। जिसे तुम लोग धोखा कहते हो वो हमारे बुजुर्गों की एक चाल थी, आसमां ने कहा। हम इस्लाम को नुकसान पहुंचाना चाहते थे, लेकिन दूबदू जंग के लिए हमारे पास ताकत नहीं थी। हमारे सरदारों ने ये चाल चली थी कि मुसलमान हो गए। उससे ये फ़ायदा हुआ कि तुम लोग हमें अपना समझने लगे और हम लोग दरपर्दा तुम्हारे खिलाफ जंग की तैयारियां करने लगे। और हमारे बुजुर्ग मौजू मौके की तलाश में रहे और तुम लोगों के बुजुर्गों को वो मौका मिल गया। अबू जुबैर ने आसमां की बात काटते हुए कहा, हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल फरमा गए और तुम्हारे बुजुर्ग और सरदार खुश हुए कि अब मुसलमान। हाँ अबू जुबैर, आसमां दरमियान में बोल पड़ी, तू ठीक कहता है, तुम लोग जीत गए, लेकिन मैं इस्लाम कबूल नहीं करूँगी, अपने दुश्मनों का मज़हब कबूल नहीं करूँगी। मैं तेरी लौंडी हूँ, मेरी बेटी तेरी लौंडी है। हम दोनों से तुझे कोई शिकायत नहीं होगी, तेरी किसी बीवी को शिकायत नहीं होगी और तुझे इस घर के किसी फर्द से कोई शिकायत नहीं होगी। अबू जुबैर ने कहा, मेरा कोई बेटा तेरी इतनी खूबसूरत बेटी को मैली आंख से नहीं देखेगा। तेरी शादी नहीं हुई तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तेरी बेटी की शादी होनी चाहिए। शादी के लिए मैं इसे मुसलमान नहीं होने दूंगी। आसमां ने कहा, मैं लड़की के बाप के कातिलों को लड़की नहीं दूंगी। अबू जुबैर दीनदार मुसलमान था। वो इस माँ बेटी के साथ इस्लामी उसूलों के मुताबिक सलूक कर रहा था। उसने आसमां की तंजिया और जली कटी बातों पर किसी उल्टे पुल्टे रद्द अमल का इजहार न किया। ये उन दिनों की बात है जब आसमां और उसकी बेटी को यहाँ आए हुए अभी चंद दिन ही हुए थे। उसके बाद अबू जुबैर ने उसे इस्लाम कबूल करने के लिए कभी ना कहा। आसमां को अबू जुबैर के घर आए हुए 2-3 महीने गुजर गए। वो एक रोज़ किसी काम से अस्तबल में गई तो अबू जुबैर एक आदमी को घोड़ा दिखा रहा था। उस आदमी की आसमां की तरफ पीठ थी। ये शख्स घोड़ा खरीदने आया था। उसने मुड़कर देखा तो आसमां को उसका चेहरा नजर आया। वो चौंक पड़ी। उस शख्स का रद्द अमल भी कुछ ऐसा ही था। उसके चेहरे पर हैरत का गहरा तासुर आ गया। आसमां जिस काम के लिए आई थी वो करके चली गई। उस शख्स ने एक घोड़ा खरीदा और अस्तबल से चला गया। बाहर उसका घोड़ा खड़ा था। उसने नए घोड़े की रस्सी अपने घोड़े के पीठ के पीछे बांध दी और सवार होकर चला गया। वो इधर उधर मुड़कर पीछे देखता जा रहा था जैसे वो किसी की तलाश में हो। घोड़े की रफ्तार बहुत ही आहिस्ता थी। वो शहर से निकल गया। अब वो बार बार पीछे देखता था और घोड़ा चला जा रहा था। इब्ने दाऊद, उसे एक निस्वानी आवाज़ सुनाई दी। उसने उधर देखा, खजूर के 3 दरख्त एक दूसरे से मिले खड़े थे। उनके साथ ही रेतली मिट्टी की ढेरी थी। वहाँ एक औरत खड़ी थी। आसमां। इब्ने दाऊद घोड़े से कूदकर उतरा और आसमां के करीब जाकर कहने लगा, मैं तुम्हें देखने आ रहा था, तुम यहाँ कैसे? मुसलमान हो गई हूँ, घोड़ों के इस सौदागर की बीवी बन गई। बीवी नहीं, लौंडी, आसमां ने अफसरदा से लहजे में जवाब दिया। गुलामी की ज़िंदगी बसर कर रही हूँ, मुसलमान नहीं हुई, ना होगी। तो चलो मेरे साथ, इब्ने दाऊद ने कहा। तुम्हारे आका को पता चलने तक इतनी दूर पहुँचा दूंगा जहाँ तक कोई नहीं पहुँच सकता। बेटी को छोड़कर कैसे चली जाऊँ? आसमां ने कहा, वो भी मेरे साथ है। क्या तुम नहीं जानते कि मेरा हाविंद और 2 भाई लड़ाई में मारे गए हैं? हमने बहुत बुरी शिकस्त खाई है इब्ने दाऊद। हमने जो मकसद हासिल करना चाहा था वो ना कर सके। मैंने सुना था कि बनी इसराइल के दानिश्वर जो मंसूबा बनाते हैं वो नाकाम नहीं हुआ करता, लेकिन तुम्हारे कौम का ये मंसूबा ऐसा नाकाम हुआ कि हम लोग सारी उम्र उठने के काबिल नहीं रहे। इस नाकामी की जिम्मेदारी ना मुझ पर आयद होती है ना तुम पर। इब्ने दाऊद ने कहा, मंसूबा हर लिहाज से कारआमद और मुकम्मल था, लेकिन लड़ने वालों ने हिम्मत हार कर इतना अच्छा मंसूबा हाथ में मिला दिया। जानी नुकसान तो होना ही था। सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि इस्लाम की जड़ें पहले से ज़्यादा मजबूत हो गई हैं। लेकिन मैं अभी हारी नहीं। आसमां ने कहा,
میں نے اپنے بھائیوں اور اپنے خاوند کے خون کا انتقام لینا ہے۔ کبھی تو جی میں آتی ہے اپنے اس آقا ابو زبیر کو قتل کر دوں، یہ بھی ہمارے خلاف لڑا تھا، لیکن تمہاری بات یاد آتی ہے کہ کسی ایک آدمی کو قتل کرنے سے ہمارا اتنا بڑا منصوبہ کامیاب نہیں ہو سکتا، بلکہ اسے نقصان پہنچ سکتا ہے۔ میری دوسری باتیں بھی یاد رکھنا جو تمہیں بتانے جا رہا ہوں۔ ابن داؤد نے کہا، کتنا اچھا ہوا کہ تم یہاں مل گئی ہو، ہم نے تم سے بہت کام لینا ہے۔ تمہاری بیٹی جوان ہو گئی ہے، اس سے بھی کام لینا ہے۔ میں اس کی تربیت اپنے نظریات اور اپنے منصوبے کے مطابق کر رہی ہوں۔ اس کے دل میں اسلام کی نفرت پیدا کر دی ہے۔ تم نے اصل ہدایت دی ہی نہیں ہوگی۔ ابن داؤد نے کہا، میں جان گئی ہوں تم کس ہدایت کی بات کر رہے ہو۔ آسمہ نے کہا، میں نے اسے اچھی طرح سمجھا دیا ہے کہ قبیلوں کے سرکردہ افراد کے بیٹوں کو محبت کے جال میں پھنسا کر انہیں آپس میں لڑانا ہے۔ وفاداری کا وعدہ ہر کسی کے ساتھ کرنا ہے، لیکن کسی ایک کے بھی ساتھ وفاداری نہیں کرنی۔ آسمہ وہاں زیادہ دیر نہیں رک سکتی تھی۔ ابن داؤد نے اس سے پھر ملنے کا وعدہ کیا اور چلا گیا۔ تاریخ جو حقائق اپنے دامن میں لیے ہم تک پہنچی ہے، وہ اس راز کو بے نقاب کرتے ہیں کہ فتنہ ارتداد کے پس منظر میں بھی یہودی تھے، اور مرتدین میں سے جنہوں نے نبوت کے دعوے کیے تھے وہ یہودیوں کے پروردہ تھے۔ آسمہ کے ساتھ ابن داؤد کی یہ ملاقات اس وقت سے 1 سال پہلے ہوئی تھی جب حبیب ابن کعب بنت یامین کے ساتھ شادی کر کے اسے مدینہ لایا تھا اور کچھ دنوں بعد ابن داؤد کے پاس پہنچ گیا تھا۔ اس 1 سال کے عرصے میں ابن داؤد اور آسمہ کی متعدد ملاقاتیں ہوئی تھی۔ آسمہ بنت یامین سے بھی ملی، لیکن یہ کوئی لمبی ملاقات نہیں تھی۔ اس 1 سال میں آسمہ نے ابو زبیر پر اپنا ایسا تاثر پیدا کر لیا تھا کہ ابو زبیر کی نگاہوں میں آسمہ کی حیثیت لونڈی جیسی رہی ہی نہیں تھی۔ ابو زبیر کی بیویاں بھی آسمہ کو لونڈی نہیں سمجھتی تھی۔ آسمہ نے اپنی شاریہ بنت عقیل کو اپنے حسن و جمال کے استعمال کے طریقے عملاً ازبر قرار دیے تھے، اور اسے یہ اصول ذہن نشین کرایا تھا کہ اپنے جسم کو مرد کے ہاتھ میں کھلونا نہیں بننے دینا، اور جسے دام محبت میں لو اس کے لیے بڑا ہی دلکش اور صحرا کی رات جیسا ٹھنڈا سراب بنے رہنا، اور جب وہ تک کر اور مایوس ہو کر رکنے لگے تو اسے بازوؤں سے تام لینا، اور اپنے ان ریشم جیسے نرم و ملائم بالوں اور پھولوں کی پتیوں جیسے گالوں کے لمس سے ان کے وجود میں نئی روح پوک کر اسے تر و تازہ کر دینا۔ شاریہ کے بال بھی ریشم جیسے نرم و ملائم تھے اور گال بھی پھول کی پتیوں جیسے تھے۔ وہ عرب کی حسن کا شاکار تھی، اور اس نے اپنے حسن و جمال کے دام میں جسے پاسا تھا وہ اس کے آقا کا ایک نوجوان بیٹا سلمان تھا۔ ابو زبیر نے اپنے بیٹوں کو سختی سے کہہ رکھا تھا کہ وہ آسمہ اور اس کی بیٹی شاریہ کے ساتھ بے تکلفانہ مراسم پیدا نہ کریں۔ ابو زبیر شاریہ کی جوانی اور اس کے حسن کو دیکھ کر خطرہ محسوس کرتا رہتا تھا کہ اس کا کوئی بیٹا کوئی الٹی سیدھی حرکت کر بیٹھے گا۔ یہ خطرہ صرف اس صورت میں ہی ختم ہو سکتا تھا کہ آسمہ اور شاریہ اسلام قبول کر لیں اور ابو زبیر اپنے کسی ایک بیٹے کی شادی شاریہ کے ساتھ کر دے، لیکن آسمہ اسلام قبول کرنے سے صاف انکار کر چکی تھی۔ ابو زبیر کو معلوم نہیں تھا کہ جب وہ رات کو گہری نیند سویا ہوا ہوتا ہے، اس وقت اس کا بیٹا سلمان استبل سے ملحق نوکروں کے کمروں میں شاریہ کے پاس ہوتا ہے، اور آسمہ کچھ دیر کے لیے باہر چلی جاتی ہے۔ آسمہ نے شاریہ کو کہنا شروع کر دیا تھا کہ اب وہ ابو زبیر کے ہی ایک اور بیٹے کو یا باہر کے کسی آدمی کو سلمان کا رقیب بنا دے اور ان میں ایسی دشمنی پیدا کرا دے کہ مسلمانوں کے 2 قبیلے نہیں تو 2 خاندان آپس میں ٹکرا جائیں۔ شاریہ ماں کو یقین دلا رہی تھی کہ وہ ابو زبیر کے خاندان سے ہٹ کر ایک خاندان کو دیکھ رہی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک حکم نے اس خطرے کو ختم کر دیا، لیکن خطرے میں اضافے کا امکان بھی تھا۔ حکم یہ تھا کہ مرتدین کے جن افراد کو غلام اور لونڈیا بنایا گیا تھا انہیں آزاد کر کے ان کے رشتہ داروں کے حوالے کر دیا جائے۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ اس حکم پر ان لوگوں نے اعتراض کیا تھا جن کے پاس غلام اور لونڈیا تھی۔ اس کی اجازت خلیفہ اول حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی تھی، لیکن خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیاست کچھ اور تھی۔ سالار مسنہ بن حارثہ نے بھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشورہ دیا تھا کہ مرتدین میں سے بہت سے لوگ تائب ہو چکے ہیں، بہتر ہوگا کہ انہیں اعتماد میں لیا جائے اور ان کے عزیز رشتہ داروں کو واپس کر دیے جائیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود بھی یہی سوچا تھا۔ مرتدین اب سچے دل سے مسلمان ہوئے تھے، یہ اسلام کی عسکری طاقت تھے،
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غلاموں اور لونڈیوں کو آزاد کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ ابو زبیر نے آسما اور اس کی بیٹی شاریہ کو اپنے پاس بلایا۔ آج سے تم اس گھر کی لونڈیاں نہیں ہو۔ ابو زبیر نے انہیں کہا، تم نے خلیفہ کا حکم سن لیا ہے، لیکن میں تمہیں گھر سے نہیں نکال سکتا۔ تم یہ بتاؤ کہ میں تمہیں کس کے حوالے کروں؟ اپنا کوئی قریبی رشتہ دار بتاؤ، میں تمہیں وہاں چھوڑ آؤں گا۔ یہ میں 1-2 روز بعد بتا سکوں گی۔ آسما نے کہا، میرا دور کا ایک رشتہ دار مدینہ میں ہے، اس نے اسلام قبول کر لیا ہے اور اس نے کچھ عرصے پہلے یہاں ایک گھوڑا بھی خریدا تھا۔ آسما اسی روز ابن داؤد سے ملی۔ ابن داؤد بھی مدینہ میں تھا۔ اب وہ حبیب بن کعب کے گھر نہیں بلکہ ایک دوست کے گھر رہتا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔